کراچی سے کرائم رپورٹر عمران قصوری کی رپورٹ کے مطابق نیشنل یوتھ اسمبلی سندھ کا پارلیمانی اجلاس سندھ اسمبلی بلڈنگ کمیٹی روم نمبر 2 میں منعقد ہوا، جس میں سربراہ تنظیم ایم کیو ایم پاکستان بحالی کمیٹی ڈاکٹر فاروق ستار نے شرکت کی اور نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کی۔ اجلاس میں نوجوانوں نے 3 قراردادیں ایوان میں بحث کے لیے پیش کی، جس میں شہید لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سومرو، دیگر افسران سمیت معروف صحافی ارشد شریف شہید کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ عمران قصوری، گریٹ نیوز کراچی۔